اچھا زندگی کی کامیابیت عطا فرمائے اللہ دین در صدقہ اللہ پاک کو نماز بنائے اللہ پاک والدین کی خدمت میں توفیق عطا فرمائے اور علی مجلہ سے قائم رہنے کی اللہ تعالی توفیق آو چند منٹ اس کو پوسا دیں جس کو مسلمان سکے ویرا دی لاش پہ نہ بیٹا میری جان میرے پاس او بیٹا میرے پاس ہستی گھر کے شہزادے ہو میں اجڑے گھر کی کہانی سنا میرا پتر تھوڑی دیر واسطے خاموشی اختیار کرو آؤ چند منٹ اس کو پرسا دئیے جس نے مسلمان ایسا اجر رسالت دیتا کہ جڑی اٹھ کے نماز ہی نہیں پڑھ سکتا میری ماوا میری بہن میں بڑا پتر ہوں میں بڑا ویر ہوں سین نے اس ویلے بھی نماز قضا نہیں کی تھی جس نے سین کا پہلو زخمی ہوئے اللہ تو رفت سے سلامت رکھے دیکھو اللہ صاحب سات پتر ہو دعا کرے پر اللہ ایک دھی ضرور دے پتر جائیداد کے وارث دھیا میت دیا وارث پہلو اللہ کرو بڑی نمایاں ہو گئی اور میں نوکر ہو کے امام حسین ذاکر ہو کے آپ نے گزارش کر رہے کہ شریف جی نو کدی اچھی آواز میں بلایا بھی نہ کر ہوں بیٹی میری بھی بیٹی ہے بھائی بھی بیٹی ہے بیٹی آوے اٹھ کے کھڑے ہو جاؤ اتنا احترام کرو اور پھر عام باپ نہیں محمد جیسا باپ میں ذکر بھی قسم ہے قبلہ تشریف فرمانے چھوڑی گئی گھٹنیاں لڑ کے آدھی رہی نا گھٹنیاں لڑ کے جس سے بیٹھے ہو مسجد نبی اٹھ جانے ہو تیل نہ جا کے جناب سیدان چہنے ہیں متھا چھوڑنے ہیں اور یہاں کے اپنی جگہ بھی بٹھا دوں گے سرکار دا اپنا فرمان ہے میں جنہ نہیں کرتا جنت دی خوشبو سنن دی لوڑ پوندی میں بسول دا متھا چھوڑا بٹھا دے جتنی دیر بیٹھی رہے آپ کھلوتے رہو پھر جائے پھر بار جائے شادی ہو گئی اپنے گھر آنے ہو گئی لنگر ہوتے نہیں نا جتنے والی لنگر اتنے والی کھڑے ہو کے سلام کر دیا سلام لے کے یا اہل بیت تم نبوا اور میرے کبلا میرے بھائی کو بلے سلام لے میرے اس بھائی کو تک چاہتے ہو اور پیو دے بعد بی بی دل چاہے گا اسی میں جتھے جا سا لوگ میرا احترام کریں سلام اور پھر میں نے ذکر نہیں کرتا میں چھوٹا جا سا جناب سیدہ تھا چھوٹا جا سیدی آگے دسیا زہرا تیرے بابے نو بعد دلیش کوئی یہودی مار دیتا میں نے سیدھ چھوڑا جا گھوٹا پا کے آگے پیو سے جھڑ گئی یہودی آکھیا چھوڑ دے انہوں اس کی دھی آ گئی دیوری دینش کہ یہودی نے میرا احترام کیتا اے تو مسلمان نے محمد کا کلمہ کر لیا ایک میں احترام کر میں مجھے کر دی قسم ہے کیا سوچ کے ایک دربار چاہ گئی اوئے اوئے میرا لگا ایک گھنٹہ نہیں دو Oh,
خجوراں نوں لوندے نے او اے خجوراں چل جی خجور اے اے غلطیاں نوں پچھی بے عدل ہاوے نا عدل کیتو اوندا اے عدل کرن دے دادا کے پے جی سے دنیا تے تو مال پجائی دا ਬਾਹਰ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਬਾਹਰ ਸਿਆ ਹੋ ਜੇ ਲੈ ਵਾਪਸ ਆਈ ਹੈ ਤੇ ਬਾਹਰ ਤੋਂ ਮੈਂ ਤੋਂ ਚੁੱਕੇ محمد دا کلمہ پڑھ دی دنیا بھائی او جو کیا دین ہے پوری نہیں چاہیے